चलें जी, हम स्टार्ट करते हैं। बाकी लोग आ जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। रब्बी शुरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी वअल्लिमनी मा यनफ़अनी वज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह जी, आज हम एक टॉक की आउटलाइन इंशाल्लाह ताला डिज़ाइन करेंगे। और बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है आजमाइश या सज़ा, ट्रायल और पनिशमेंट। ये लिख भी लेता हूँ। और एक तो इस टॉपिक से हमारे इल्म में भी इजाफा होगा। दूसरा, इंशाल्लाह जितनी अभी तक टेक्निक्स पढ़ी हैं उनको मैं आपको खुद अप्लाई करके दिखाऊंगा इंशाल्लाह। सो शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। डिज़ाइनिंग आउटलाइन, सबसे पहले इसकी आउटलाइन। और मैं आपसे भी मशवरा लेता रहूँगा। ये जो चीज़ हम कर रहे हैं, हर क्लास में करते हैं, इसका आपको एक और भी फ़ायदा होगा। आप में से कभी किसी का कोई इरादा बना बाय एनी चांस सीएसएस के एग्ज़ाम्स देने का, तो ये आपको ऐसे राइटिंग में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी चीज़, आउटलाइन बनाना सीखना। ठीक है। और इसी तरह थॉट्स का रिफाइन होना और थॉट्स का कंपोज्ड होना, ये बड़ा ज़रूरी होता है एक पब्लिक स्पीकर के लिए। यानी ख्यालात, एक, आप लोग माशाल्लाह ज़्यादातर ख़वातीन यहाँ पर हैं, तो मैं एक मिसाल से अक्सर समझाता होता हूँ इसको, आउटलाइन वाली बात को, कि ख़वातीन का ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है ज़ाहिर है इसमें, कुकिंग वगैरह में। तो जब आप कुछ डिश बनाती हैं, कुछ सालन बनाती हैं, तो उसमें एक्सपीरियंस के साथ साथ पता लग जाता है बनाने वाले को कि उसमें कितनी मिकदार का क्या डालना है। और फिर इतना ज़्यादा हाथ सेट हो जाता है कि वो ऑटो पे वो चीज़ बनती है और जल्दी जल्दी बनती है। तो यही मामला यहाँ पे ही है। टॉक भी दे के, डिलीवर करके, उसकी आउटलाइन प्रैक्टिस कर करके, बात कर करके, एक इंसान जो है वो सीखता है और बहुत सी चीज़ें लर्न न्यू भी लर्न करता है। और साथ साथ उसको पता लग जाता है कि मैंने किस पॉइंट पे कितनी बात करनी है। जैसे आपको पता है कि कौन सा इंग्रेडिएंट कितना डालना है, ठीक है ना, और उसको कितना पकाना है फलाने इंग्रेडिएंट को, और उसके बाद नेक्स्ट इंग्रेडिएंट कब डालना है। तो पब्लिक स्पीकिंग और डिलीवरिंग अ लेक्चर इज़ मच लाइक प्रिपेयरिंग अ डिश, टू बी ऑनेस्ट। ये बड़ी मशहूर मिसाल है। इसलिए ये जो हम आउटलाइन बनाते हैं, ये प्रैक्टिस के साथ साथ और इम्प्रूव होगी। और दूसरी बात देखें कि आपको वैसी डिश पसंद नहीं आएगी जिसमें बैलेंस के साथ जो है ना वो इंग्रेडिएंट्स नहीं डले होंगे। ठीक है। इंसान को पता लग जाता है, इंसान जब एक सालन को चखता है, एक डिश को चखता है, तो उसको पता लग जाता है कि इसमें नमक ज़्यादा है या मिर्च ज़्यादा है या गरम मसाला ज़्यादा है, या इसमें प्याज बहुत ज़्यादा जो है ना वो इन्होंने फ्राई किए हैं वगैरह वगैरह। ज़ाहिर है माहिर जो लोग हैं उन्हें ज़्यादा पता लग जाता है। इसी तरह टॉक सुनने वाले को ना पता लग जाता है कि ये कभी इधर जा रहे हैं, कभी उधर जा रहे हैं, कभी कोई बात आ गई। मतलब वो फ्लो नहीं नज़र आ रहा, वो खूबसूरती नहीं नज़र आ रही। और एंड में अगर आप पूछें टेक अवे, तो वो ऑडियंस जो है ना वो थोड़ा कंफ्यूज होते हैं कि इतनी ज़्यादा बातें की हैं इन्होंने, इतनी ज़्यादा बातें की हैं कि एट द एंड टेक अवे है क्या। ठीक है ना, उन्हें समझ नहीं आता कि टेक अवे क्या है। जैसे मैंने आपको बताया था कि एक स्लाइड पे एक से ज़्यादा मैसेज नहीं होना चाहिए। अगर एक स्लाइड पे 6 मैसेजेस हैं, आपकी प्रेजेंटेशन में एक स्लाइड पे 6 पॉइंट्स हैं, और वो 6 मुख्तलिफ पॉइंट्स हैं, वो 6 अलग मैसेजेस हैं, तो वो स्लाइड लॉस्ट हो जाएगी। ठीक है। आ, तो इसलिए जिस तरह मैंने आपको ये मिसाल इसलिए दी क्योंकि ज़्यादातर ख़वातीन हैं इस क्लास में, तो वो इस मिसाल से बड़ा रिलेट करेंगी, खाना बनाने वाली मिसाल से, कि आपका लेक्चर, आपने कहीं क्लास पढ़ानी है ना, वो बैलेंस्ड होनी चाहिए, और उसमें फ्लो होना चाहिए, उसमें तसलसल होना चाहिए, उसका एक वो स्ट्रक्चर नज़र आ रहा होना चाहिए। जैसे एक बिल्डिंग है, उसका स्ट्रक्चर, जैसे एक दीवार छोटी है, एक दीवार बड़ी है, एक दीवार है ही नहीं।
ٹھیک ہے، اب جیسے آپ ایک کمرے میں جاتے ہیں، وہاں پہ عجیب و غریب پینٹ ہوئے ہوں، تو ٹھیک ہے ایبسٹریکٹ پینٹ اسے کہہ سکتے ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بندہ سوچتا ہے کہ یار یہ یہاں پہ کام صحیح ہوا نہیں ہوا، کسی ماہر کا ہاتھ نہیں لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح ٹاک میں کبھی ادھر جانا کبھی ادھر جانا، کبھی کوئی اور بات کر دینا، پھر ٹاپک سے ہٹ جانا، ٹھیک ہے نا، ٹاپک کچھ اور ہے، بات کچھ اور کی جا رہی ہے، تو یہ چیزیں سیکھنی چاہیے انسان کو۔ اور چونکہ آپ لوگ ماشاءاللہ علم حاصل کر رہے ہیں، تو علم پہنچانے کا ایک طریقہ وہ ہمیں سیکھنا چاہیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ ہمارے نبی بہت خوبصورت گفتگو کرتے تھے، ہمارے نبی جو ہیں وہ بہت جامع گفتگو کرتے تھے، اور کم الفاظ میں بڑی گہری بات کرتے تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور بڑے تسلسل سے، ایکسکیوز می، ایک منٹ دیجیے۔ جی، تو ہمارے نبی بڑے تسلسل سے گفتگو کرتے تھے، بڑی آرگنائز گفتگو ہوتی تھی، خطبہ ہوتا تھا، چھوٹا ہوتا تھا، اور ٹو دا پوائنٹ ہوتا تھا، اور ماشاءاللہ اس میں بڑے گہرے پوائنٹس ہوتے تھے۔ یہ چیزیں سیکھنی چاہیے ہم سب کو، ٹھیک ہے، اور یہ ویسے بھی فائدہ مند ہے۔ میں نے شروع میں جیسے کہا تھا کہ آپ کہیں لیکچر دیں یا نہ دیں، کہیں پڑھائیں نہ پڑھائیں، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ لوگ ماں باپ تو بنیں گے نا، کہ ایک نہ ایک دن انشاءاللہ۔ تو پیرنٹس میں بھی یہ اسکلز ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، کہ بات کیسے کرنی ہے، گفتگو کا انداز کیا ہے۔ تو چلیے، انشاءاللہ کیپنگ دیز تھنگز ان مائنڈ، جو میں نے آپ کو مثال کوکنگ کی دی ہے، اس کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے انشاءاللہ بیلنس کو مینٹین کرتے ہوئے آج اس کی آؤٹ لائن جو ہے وہ ڈیزائن کرتے ہیں۔ سب سے پہلے انٹرو، اور انٹرو میں بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں، آئس بریکر، یا ایک سمپل انٹرو بھی ہو سکتا ہے کہ آپ دکھا دیں کہ ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس دس ٹاپک، اور اس میں ہم یہ چیزیں، ایک طریقہ ہوتا ہے سمپلی اپنی آؤٹ لائن دکھا دی کہ ٹوڈے وی ول لرن دس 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 اینڈ دس، ٹھیک ہے۔ ایک طریقہ ہے کہ آپ کسی جو ہے نا وہ ڈسکشن سے بات شروع کریں، اگر میں اس کو شروع کروں گا تو میں ایسے شروع کروں گا کہ مے بی کوئی واقعہ سناؤں گا، اور یا یہ بتاؤں گا کہ آ، یہ سوال بڑا امپورٹنٹ ہے، اور بہت سے لوگوں کے ذہن میں سوال ہوتا ہے کہ جب وہ کسی مشکل سے گزر رہے ہوتے ہیں تو دے وانٹ ٹو نو کہ یہ مشکل ایگزیکٹلی آزمائش ہے یا سزا ہے، ٹھیک ہے۔ تو سمپل سٹارٹ ہے، یہ بڑا سمپل سٹارٹ ہے، آپ ٹاپک پر ہی آگے ڈائریکٹ کہ لیٹس ٹاک اباؤٹ دس ٹاپک ٹوڈے، اور یہ بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے میں سمجھتا ہوں، اور یہ ٹاپک امپورٹنٹ اس لیے کیونکہ بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ چیز ہوتی ہے، جب بھی ان پہ کوئی مشکل آتی ہے وہ جاننا چاہتے ہیں آزمائش ہے یا سزا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح میں کوئی پکچر دکھا کے سٹارٹ کر سکتا ہوں، کوئی میننگ فل تصاویر دکھا کے جو ہے نا وہ سٹارٹ کر سکتا ہوں، اور اس تصویر سے کوئی سٹوری جو ہے وہ میں سنا سکتا ہوں۔ جیسے مثال کے طور پہ کوئی سٹوری اگر میرے ذہن میں ہے وہ میں شروع میں ہی لا سکتا ہوں، اور اس سٹوری سے ریلیٹڈ تصویر لا سکتا ہوں۔ کسی کی بھی ٹرو سٹوری ہو سکتی ہے، کوئی ایسی سٹوری جس سٹوری سے یہ واضح ہو کہ ایک انسان پہ کوئی مشکل آئی، اور وہ انسان شروع میں اس نے بڑا کوسا اس مشکل کو، لیکن بعد میں آہستہ آہستہ اسے پتہ لگا کہ وہ آزمائش اور وہ مشکل اس کے لیے ایک نعمت تھی، کیونکہ اس کی بدولت اس کی بہت سی چیزیں ٹھیک ہونا شروع ہو گئیں۔ تو اس طرح کی کوئی سٹوری بھی شروع میں سنائی جا سکتی ہے، جیسے مثال کے طور پہ ایک عربی شخص کی ٹرو سٹوری ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور یہ میں نے سنائی بھی ہے اس ٹاپک پہ، بائی دا وے میں نے آغاز کیا ہوا اس طرح سے کہ میں اس طرح سٹارٹ کر سکتا ہوں کہ آج میں آپ لوگوں کو ایک سٹوری سناتا ہوں، ٹھیک ہے، یہاں سے سٹارٹ کرتا ہوں، اور آڈینس جو ہے نا وہ ایک دم الرٹ ہو جائے گی، سٹوری آنے والی ہے۔ تو وہ سٹوری تھوڑی سی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پوری نہیں نہیں سناؤں گا، وقت ضائع ہوگا،
تو میں آپ کو بس اس کا تھوڑا بہت وہ آؤٹ لائن بتا دیتا ہوں ہے کیا اصل میں. اسٹوری یہ ہے کہ ایک شخص تھا عربی، اور وہ 1990s کی میرے خیال بات ہے، اور یہ ایک اسکالر نے اسٹوری سنائی ہے، یوٹیوب پہ بھی موجود ہے. وہ بڑا متکبر قسم کا تھا اور بڑا کیئر لیس، تو وہ اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر کہیں تاش کے پتے کھیل رہا تھا. تو اس کو کال آئی گھر سے کہ تمہاری وائف جو ہے نا، اس کی وائف 9th منتھ پریگننٹ تھی. تو اس کو کال آتی ہے تمہاری وائف جو ہے نا، اس کو لیبر پین ہو رہی ہے، تو جلدی سے گھر آ جاؤ. سم تھنگ لائک دس، مجھے اب ایگزیکٹ یاد نہیں ہے کہ اس کو کال آئی یا میسج پہنچا. اینی وے، تو وہ وہاں سے اٹھا، اور اٹھتے ہوئے جو ہے نا وہ اس نے ایک بلائنڈ فقیر تھا. آ، وہ بلائنڈ فقیر نے اس سے مانگا، اللہ کی مدد مانگی، تو اس نے آگے سے کوئی مذاق کر دیا یا کوئی بڑی دھتکارنے والی بات کر دی. خیر، وہ گھر آیا، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ وائف کو ہاسپٹل لے کر گیا وغیرہ وغیرہ. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بیٹا دیا، لیکن بیٹا اندھا تھا، بیٹا دیکھ نہیں سکتا تھا. وہ اسے بعد میں وہ ڈاکٹرز نے بتایا. تو اس نے اس کو نا اللہ کا عذاب سمجھا، اور وہ فوراً جو ہے نا اس نے یہ جملہ ادا کیا کہ میں نے اس اندھے فقیر کا مذاق اڑایا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے نا مجھے سزا دینے کے لیے مجھے بیٹا ہی اندھا دے دیا. تو اس نے اس کو اس طرح انٹرپریٹ کیا، اس پورے واقعے کو. تو خیر، واقعہ آگے جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ وہ بیٹے سے مجھے بالکل پیار نہیں تھا، اور میں بلکہ دعا کرتا تھا کہ یہ مر ہی کیوں نہیں گیا. یعنی اتنا بڑا بوجھ ہے میرے اوپر. آپ کو پتہ ہے کہ کوئی ہینڈی کیپ چائلڈ ہو یا اس طرح کا، اللہ معاف کرے، کوئی آزمائش آ جائے تو بڑا مشکل ہوتا ہے، پیرنٹس کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے. خیر، تو اس نے کہا کہ میں نے جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کی کہ یہ اللہ تعالیٰ اگر تو یہ سزا ہے تو اس کو اٹھا ہی لے تو بہتر ہے. اینی وے، کہتے آگے بات بڑھی، زندگی چلتی گئی آگے. اور وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا میں اس سے اور دور ہوتا گیا. اللہ نے مجھے اور بچے دے دیے، یعنی اس کو اللہ تعالیٰ نے میرے خیال 2 بیٹے اور دے دیے. وہ 6-7 سال کا ہو گیا، اور وہ بندے کو پتہ ہی نہیں تھا وہ کرتا کیا ہے، اس کی روٹین کیا ہے. بس وہ ماں کے حوالے تھا، ماں ہی اس کا خیال رکھتی. تو کہتا ہے ایک دن میں اسی طرح بیٹھا ہوا تھا، تو وہ بچہ میرے پاس آیا، میرا ہاتھ پکڑا، کہتا کہ بابا ہاں مسجد چلتے ہیں. تو کہتا میں بڑا حیران ہوا، میں نے کہا کہ آپ کو مسجد کا کیسے پتہ ہے؟ تو اس نے کہا کہ مجھے راستہ پتہ ہے، مجھے اماں نے راستہ بتایا، والدہ نے. تو سبحان اللہ، کہتا ہے کہ اس نے میرا ہاتھ پکڑا، مجھے مسجد لے گیا. تو وہاں جا کے کہتا ہم نے نماز پڑھی. تو اس کے بعد نا وہ مجھے کہتا ہے کہ بابا آپ کو پتہ ہے میں قرآن کی صورتیں حفظ کر رہا ہوں. تو کہتے میں بڑا حیران ہوا کہ اچھا، میرا بیٹا قرآن کی صورتیں حفظ کر رہا ہے، مجھے پتہ ہی نہیں. تو کہتے اس نے نا مجھے ایک صورت سنانی شروع کی، سبحان اللہ، آئی تھنک سورہ کہف غالباً. تو اس نے کہا کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. اور اس وقت پھر میں نے اللہ سے بہت زیادہ توبہ کی کہ میں دیکھنے کے باوجود مسجد میں نہیں آتا، نہ میں قرآن پہ توجہ دیتا ہوں، بلکہ اس بچے کو میں ایک بہت بڑی وہ سمجھ رہا تھا، اپنے اوپر عذاب سمجھ رہا تھا. لیکن یہ بچہ تو نعمت ہے. یعنی اندھا ہوتے ہوئے اس بچے کو اس کی ماں نے قرآن بھی حفظ کرا رہی ہے. اور دیکھے، یہ ایک بچہ میرے لیے ذریعہ بنا، مجھے نماز پڑھنے کے لیے لے کر آیا. باقی میرے باقی بچے تو ایسے نہیں ہیں. تو اس نے اس وقت نا بڑا اللہ کے آگے توبہ کی اور سمجھ گیا کہ یہ اصل میں بچہ جو ہے نا یہ پنشمنٹ نہیں ہے. جو ساری عمر وہ سمجھتا ہے نا کہ یہ پنشمنٹ ہے، پنشمنٹ ہے. تو اس بچے کی وجہ سے وہ دین کی طرف آ گیا، وہ دین کی طرف آ گیا وہ شخص. اور پھر 11-12 سال کی عمر میں بچہ فوت ہو گیا. واقعہ آگے جاتا ہے، اور بندہ بڑا روتا ہے، بڑا روتا ہے. لیکن پھر وہ اللہ تعالیٰ کو الفاظ کہتا ہے کہ اللہ میں سمجھ گیا ہوں جو اس بچے کا رول تھا نا میری زندگی میں وہ پورا ہو گیا، اب تو نے اپنی امانت کو واپس بلا لیا. تو یہ ایک واقعہ شروع میں سنایا جا سکتا ہے کہ کئی لوگ جو ہے نا وہ آ، شروع میں مشکلات کو پنشمنٹ سمجھتے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ پھر انہیں دکھاتا ہے کہ یہ پنشمنٹ نہیں ہے، آزمائش ہے. کیونکہ آزمائش بندے کو نکھارتی ہے، بندے کو سدھارتی ہے، بندے کے لیے بلیسنگ ہوتی ہے آزمائش. بے شمار کئی اور واقعات ہیں. ایک اور واقعہ ہے، امام عمر سلیمان نے سنایا تھا کہ ان کے پاس جو ہے نا ایک صاحب، وہ ان کے بچے قرآن حفظ کر رہے ہیں ان کے ادارے میں، امریکہ میں. امام مسلم امریکہ ہوتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہمارے ادارے میں بڑے زبردست 2 اسٹوڈنٹس ہیں جو ٹاپ کر رہے ہیں حفظ میں.
تو ان के वालिद से मेरी मुलाकात हुई पेरेंट टीचर मीटिंग में। तो उनके वालिद ने मुझे कहा आपको पता है कि मैं कन्वर्ट हूँ। तो कहते हैं मैं बड़ा हैरान हूँ, अच्छा मुझे, हम समझे आप शुरू से मुसलमान हैं, आपके बच्चे माशाल्लाह बहुत प्रैक्टिसिंग हैं और बड़े लाइक स्टूडेंट्स हैं कुरान के। तो उसने कहा मैं आपको आज अपनी स्टोरी सुनाता हूँ, मैं हिंदू घराने से हूँ, लेकिन ये कि मैंने इस्लाम कैसे कबूल किया अब मैं आपको बताता हूँ। उसने कहा कि मैं क्रेज़ी था मेडिकल स्कूल में जाने के लिए, यानी मेडिकल स्कूल एमबीबीएस करना। अमेरिका में ही रहता था वो, हिंदू फैमिली थी लेकिन अमेरिका में ही मुकीम थे। तो उसने कहा कि मेरे ख़ानदान में डॉक्टर्स हैं और बचपन से हमें घोल के पिलाया हुआ था तुमने भी डॉक्टर बनना है, तो मेरा ये ड्रीम था, मेरा ज़िंदगी का मकसद ही डॉक्टर बनना था। लेकिन हुआ क्या कि सुभान अल्लाह, मैं एमबीबीएस और मेडिकल स्कूल में नहीं जा सका, स्पेशली उसमें जो मुझे पसंद था। ठीक है। तो ही सेड कि मैं 1 साल डिप्रेशन में रहा। तो ही सेड कि उसके बाद मैंने थेरेपी भी कराई बड़ी मुश्किल से। फिर मुझे लोगों ने काउंसल किया, घर वालों ने कि अच्छा चलो छोड़ो, नहीं हुआ तो ना सही। लेकिन 1 साल वो कहता है मैं सख्त डिप्रेशन में रहा और साइकेट्रिस्ट के पास भी गया, और मुझे लगा कि बस मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी है। लेकिन क्या हुआ, उसने कहा कि बस पेरेंट्स के इनकरेज करने पे, बल्कि फोर्स करने पे, फिर मैंने एडमिशन ले लिया आईटी में। और मुझे किसी ने कहा यार आईटी कर लो, कोई बात नहीं, चलो नहीं एडमिशन हुआ तो खैर है। तो कहता है कि मैं आईटी में एडमिशन ले लिया। और आईटी में जब मैंने एडमिशन लिया तो वहाँ पे मैं हॉस्टल लाइफ में था, क्योंकि जो है ना वो एक और जगह यूनिवर्सिटी थी, तो वहाँ हॉस्टल का जो रूम था उसमें मेरा रूममेट मुस्लिम था। तो वो जो है ना वो नमाज भी पढ़ता था और रोज़े भी रखता था। तो मैं अक्सर बहुत ज़्यादा क्यूरियस होता था कि ये क्या करता है, मतलब मैंने देखा तो हुआ था मुसलमानों को, लेकिन मुझे नहीं पता था इबादत उनकी कैसी होती हैं। तो कहता मैं बहुत क्यूरियस होता था। तो खैर मैं पूछता था उससे, फिर वो मुझे बताता था, तो आहिस्ता आहिस्ता इंटरेस्ट बिल्ड हुआ, फिर वो मुझे मस्जिद ले गया वगैरह वगैरह। तो उसने कहा, वो शख्स कॉज बना मेरे हिदायत का, और मैंने इस्लाम कबूल किया। और आज ईयर्स लेटर ऑन, मतलब ये कोई वो 15 साल पहले की स्टोरी सुना रहा है, ईयर्स लेटर ऑन आज मैं मुसलमान हूँ, मेरी शादी हुई, मेरे 2 बच्चे हैं, बेटे वो आपके पास कुरान हिफ्ज़ कर रहे हैं और वो टॉपर्स हैं कुरान के। तो उसने कहा सोचें, अगर ये हादसा ना हुआ था एमबीबीएस वाला मेरे साथ, सोचें मेरा एमबीबीएस में ही एडमिशन हो जाता, मेडिकल स्कूल में ही मैं चला जाता, तो मैं ना कभी मुसलमान होता, बल्कि मैं शायद बहुत ज़्यादा दुनिया में खुब जाता। क्योंकि ज़ाहिर है कि फिर मेडिकल ही मेरा वाहिद मकसद था। और फिर मैंने, ज़ाहिर है आपको पता है डॉक्टर्स वहाँ बड़ा पैसा कमाते हैं, वहाँ बिजनेस है मेडिकल। तो वो कहता है कि फिर तो मैंने दुनिया में ही खुब जाना था, मुझे कोई फ़िक्र ही नहीं होनी थी। तो उसने कहा कि अल्लाह के तरीके होते हैं कि अल्लाह ताला जो है ना वो लोगों को लाता है इस तरफ। तो ये चंद एक वाक़यात इस तरह के बड़े खूबसूरत वाक़यात हैं जो आप शुरू में ही बहुत ज़बरदस्त इस टॉपिक को डिफ़ाइन कर सकते हैं कि देखें, आपको नहीं पता किस वाक़े में आपके लिए क्या खैर है, अल्लाह ताला को पता है। आपके पास सिर्फ पिक्सल है, अल्लाह के पास पिक्चर है। ठीक है। तो पिक्सल से ही पिक्चर बनती है ना। पिक्सल जिसके पास है वो बहुत ज़्यादा शॉर्ट साइटेड इंसान है, उसको पता ही नहीं कि दुनिया में चीज़ें कैसे चलती हैं। तो अल्लाह को पता है, तो अल्लाह पे रिलाई करें। ये तो खैर एक स्टोरी आपने सुना दी, और इससे आपने एक अच्छा आगाज़ तो कर दिया, लेकिन आपने थोड़ा सा इस टॉपिक को आगे जो है ना वो एक्सपैंड करना है, मेन बॉडी ऑफ द टॉक। ठीक है। तो मेन बॉडी ऑफ द जो टॉक है उसमें आपको थोड़ा सा बैलेंस क्रिएट करना पड़ेगा। जैसे मिसाल के तौर पे शुरू में आप डिफाइन कर सकते हैं डिफरेंस बिटवीन आजमाइश एंड पनिशमेंट। ठीक है। इसमें कुछ हमें मिलते हैं कुरान और हदीस से ना, साइंस मिलते हैं। पनिशमेंट क्या होती है, आजमाइश क्या होती है। ठीक है। उसके बाद में भी आप ये डिफाइन कर सकते हैं कि वाई डू ट्रायल्स कम, आजमाइशें आती क्यों हैं। ठीक है। उसके बाद में भी आप ये वाई डू ट्रायल्स कम में आप जैसे रीज़न 1, रीज़न 2, रीज़न 3, रीज़न 4, अब ये आउटलाइन बन रही है, आप देख रहे हैं। ये बैलेंस है, तसलसल है, एकदम जंप इन करके कोई और बात नहीं आ रही। ठीक है। वाई डू ट्रायल्स कम, रीज़न 1 टू प्योरीफाई आवर सिंस। इसी तरह नंबर 2 टू रेज आवर स्टेटस, हमारा स्टेटस बढ़ाने के लिए। ठीक है। इसी तरह नंबर 3 टू ट्रेन अस। ठीक है। इसी तरह
नंबर 4, टू फील पेन फॉर अदर्स, वगैरह वगैरह। तो ये आपने चार बता दी कि ट्रायल्स आते ही क्यों हैं, ठीक है। इसको वैसे पहले ला सकते हैं, वाई डू ट्रायल्स कम। उसके बाद जो है ना, वो सेकंड पे आप इसको ले आए कि डिफरेंस बिटवीन आजमाइश एंड पनिशमेंट, ठीक है। तो इसमें आप डिफरेंसेस बता सकते हैं कि आजमाइश आपको अल्लाह के करीब करती है, आपको नरम करती है, आजमाइश आपको पर्सपेक्टिव देती है। पनिशमेंट जो है ना, वो ज़रूरी नहीं मुश्किल ही हो, कभी कभी आसानी भी पनिशमेंट होती है। जैसे अल्लाह ताला किसी को बहुत कुछ दे देता है और उसका वो बहुत कुछ मिलना उसे उसको गाफिल कर देता है अल्लाह से, तो ये फिर पनिशमेंट है। यानी ऐसी दौलत का क्या फ़ायदा कि एक बंदा नमाज से ही जाए, ठीक है, या ऐसी आसानी का क्या फ़ायदा कि एक बंदा कभी अल्लाह को याद ही ना करे। उससे तो बेहतर वो बीमारी है कि बंदा अल्लाह डेली डेली अल्लाह को याद कर रहा है, ठीक है ना। ये तो हमारे अइम्मा जो असलाफ गुजरे उनके अकवाल हैं कि एक वो गुनाह जो तुझे अल्लाह से करीब कर दे, या एक मुश्किल जो तुझे अल्लाह से करीब कर दे, वो उस आसानी से 1000 गुना बेहतर है जो अल्लाह को भुला दे, जो तुझे भुला दे अल्लाह। ठीक है, तो यहाँ पे आप ये बात जो है ना वो कर सकते हैं, डिफरेंस बिटवीन आजमाइश एंड पनिशमेंट। और उसके बाद जो है ना वो आप सोल्यूशन दे सकते हैं, सोल्यूशन टू टैकलिंग विद डिफिकल्टीज एंड ट्रायल्स। तो यहाँ पे आप बता सकते हैं, ठीक है, कि सोल्यूशन क्या है, आजमाइशें जब आई तो कैसे उनके साथ डील करना है, क्या माइंडसेट होना चाहिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बताया। और उसके बाद सिंपली आप जो है ना वो कंक्लूजन कर दें कि बहुत कोई अच्छा वाकया दोबारा सुना दें, या कोई कोट सुना दें। जैसे मिसाल के तौर पे आप इमाम इब्न कय्यम का ये कोट सुना सकते हैं कि हमने सारी बातें की, लेकिन मैं ख़त्म इख्तिताम करना चाहूँगा टॉक को, आपको एक अक़वाल ज़री इमाम इब्न कय्यम का एक कोट सुना के मैं बात को ख़त्म करना चाहूँगा। वो कोट ये है कि लाइफ इज़ अ जर्नी फ्रॉम वन डिफ़िकल्टी टू अनदर, फ्रॉम वन वरी टू अनदर। उन्होंने कहा कि ज़िंदगी एक सफ़र है, एक मुश्किल से दूसरी मुश्किल का, या एक परेशानी से दूसरी परेशानी का, एक्सेप्ट दोज हु टर्न एवरी वरी इनटू वर्शिप, सिवाय उनके जो हर वरी को इबादत में बदल देते हैं। तो ये इतना खूबसूरत जुमला है, इतना खूबसूरत कोट है कि इसमें इन्होंने कोई सब्ज़ बाग भी नहीं दिखाए। इन्होंने ये नहीं कहा कि दीन पे आ जाओगे तो बस मौजें ही मौजें हैं और सब मुश्किलें ख़त्म हो जाएंगी, ये भी नहीं कहीं कहा। बल्कि वो तो एक्नॉलेज कर रहे हैं कि ज़िंदगी एक मुश्किल से दूसरी मुश्किल का ही नाम है, सिवाय उनके जो हर मुश्किल को इबादत में बदल देते हैं। यानी मुश्किलात नेक लोगों को भी आती हैं, लेकिन वो उन मुश्किलात को इबादत में कैसे बदलते हैं, सब्र करके, सब्र करेंगे वो मुश्किल इबादत बन जाएगी। इसी तरह शिकायत नहीं करेंगे वो मुश्किल इबादत बन जाएगी। अल्लाह की रज़ा में राज़ी हो जाएंगे वो मुश्किल इबादत बन जाएगी। इसी तरह दुआ करेंगे, दुआ इबादत है। इसी तरह नमाज बेहतर करेंगे, कई मुश्किलें इंसान को नेक बना देती हैं। जैसे कई लोग की नमाजें अच्छी नहीं जा रही होती, लेकिन किसी मुश्किल या आजमाइश की वजह से उनकी नमाजें बहुत अच्छी हो जाती हैं, ठीक है। तो ये इबादत है। तो वो कहते हैं कि वो लोग कामयाब हैं जो एक मुश्किल को हर मुश्किल को इबादत में बदल देते हैं। तो ये बहुत काबिल गौर जुमला है। इसी तरह इसमें कहीं ना कहीं ये अजाला भी हो सकता है आउटलाइन में ना, मैं समझता हूँ कि सोल्यूशन से पहले ये चीज़ डिस्कस हो सकती है थर्ड पे, कि जैसे बहुत से लोग ये समझते हैं कि कमिंग टू दीन मीन्स डिफ़िकल्ट लाइफ। बहुत से लोग जो है ना वो ये समझते हैं कि दीन पर आने का मतलब है कि आपको आजमाइशें ज़्यादा आएंगी और आपके लिए मुश्किलात ज़्यादा होंगी, क्योंकि वो हदीस कोट करते हैं। और शैतान फिर ये वसवसा डालता है कि इसलिए दीन की तरफ ना हो, कि अभी तो फिर आसान ज़िंदगी जा रही, दीन पर आ गए तो बड़ी मुश्किलात आएंगी। वो ये हदीस लाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिससे अल्लाह मोहब्बत करता है तो उसको आजमाता जी, जिससे अल्लाह मोहब्बत करता है तो उसको आजमाता भी ज़्यादा है अल्लाह ताला, ठीक है। और इसी तरह एक और जो है ना वो हदीस आती है, एक मिनट। इसी तरह जो है ना वो, हाँ, ये चीज़ कई बार बचपन से सुनते आ रहे हैं कि
جس کا جتنا ایمان ہوتا ہے اس کو اتنا ہی آزمایا جاتا ہے اسی لیے نبیوں کو سب سے زیادہ آزمایا گیا۔ تو سبحان اللہ، کئی لوگ، شیطان ایسا وسوسہ ڈالتا ہے کہ کئی لوگ پھر نا اس کو بہانہ بناتے ہیں دین پر نہ آنے کا۔ وہ کہتے ہیں نہیں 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 یار، دین پر آنے کا تو مطلب ہے کہ پھر بہت مشکل ہو جائے گی زندگی۔ اچھا میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، دیکھیں یہ آپ بات یہاں پہ ازالہ اس کا کر سکتے ہیں۔ قرآن حدیث میں کہیں ایسی بات نہیں ہے کہ دین پر آنے سے زندگی مشکل ہو جائے گی۔ یہ ضرور ہے کہ جو بندہ اللہ کو پسند آتا ہے اللہ اس کو آزماتا زیادہ ہے، ٹھیک ہے، جو بندہ دین کے قریب آتا ہے پھر اس کو آزمایا بھی جاتا ہے، لیکن مشکل کا ورڈ کہیں نہیں کہ وہ مشکل ہو جائے گی اس کی زندگی۔ لیکن اس کے اپوزٹ کی دلیل ملتی ہے، اس کے اپوزٹ کی دلیل قرآن میں ہے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ۔ تو اصل میں جو بندہ یہ سوچ رہا ہے دین میں آنے سے میری زندگی مشکل ہوگی، وہ تو قرآن و حدیث میں کہیں کلیئر نہیں ملتا کہ مشکل ہوگی۔ یہ ضرور ملتا ہے کہ آزمائشیں زیادہ ہوں گی، لیکن اس کا اپوزٹ ضرور ملتا ہے کہ بے دین ہو کے مشکل زیادہ ہے۔ سورہ طہ کی آیا ہے آیت نمبر 124، 123 ہے 124، اللہ کہتے ہیں ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا۔ جو کوئی بھی ہماری وحی سے پھرے گا، ہماری انسٹرکشن سے آراز کرے گا، اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی۔ ہی ول ہیو اے ڈپریس لائف۔ معیشتاً زنکا کا مطلب ہے ڈپریس لائف، معیشتاً زنکا کا مطلب ہے مشکل زندگی، معیشتاً زنکا کا مطلب ہے تنگ ہو جائے گی، اس کی معیشت تنگ ہو جائے گی، اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی۔ تو یہ تو ملتا ہے، لیکن دوسرے والا نہیں ملتا، وہ تو آپ نے خود سے گھڑ لیا، وہ تو شیطان آپ کو اس سے ڈال رہا ہے کہ مشکل ہو جائے گا، مشکل ہو جائے گا۔ تو سبحان اللہ، اصل میں دوسرا مل رہا ہے قرآن و حدیث سے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ بات جہاں تک ہے کہ ہاں آزمائشیں زیادہ اس کو آئیں گی، تو اس کے بارے میں شیخ انس نظر ماشاءاللہ ہمارے جو ٹیچر ہیں قرآن، شاید آپ لوگوں نے بھی پڑھا ان سے، تو میرے بھی وہ ٹیچر ہیں، انہوں نے بہت خوبصورت اس کا جواب دیا تھا ایک بار۔ انہوں نے کہا تھا کہ دیکھیں، جو لوگ دین پر نہیں آئیں گے نا، یا اللہ کے جو ہے نا وہ اس پر نہیں آئیں گے، سسٹم پر نہیں آئیں گے، مشکلات ان کو بھی آئیں گی، جو دین پر آئیں گے مشکلات ان کو بھی آئیں گی، ٹھیک ہے، یہ بات ٹھیک ہے کہ دونوں کو مشکلات آئیں گی، لیکن جو بے دین ہیں ان کو جو مشکلات آئیں گی وہ بے معنی مشکلات ہوں گی، وہ ایسی مشکلات ہوں گی جو آپ کو توڑ سکتی ہیں، مڑوڑ سکتی ہیں، جو آپ کو ان پروڈکٹیو بنا سکتی ہیں۔ لیکن جو بندہ دین پہ آیا ہوا ہے اس کو جو مشکلات آئیں گی وہ میننگ فل مشکلات آئیں گی، یہ بھی بہت بڑا ڈفرنس ہے، میننگ لیس مشکلات اور میننگ فل مشکلات، ٹھیک ہے، یہ بھی بڑا کانسیپٹ ہے۔ تو میننگ فل اور میننگ لیس مشکلات میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں، حضرت یوسف علیہ السلام کی جگہ کوئی اور ہوتا، کوئی ایتھیسٹ ہوتا، لیٹ سے کوئی دہریہ ہوتا، آپ مجھے بتائیں اگر اس کے بھائی اسے کنویں میں پھینک دیتے تو اس کے لیے تو لائف اوور تھی، اس کے لیے تو ختم تھی لائف وہاں پہ، ٹھیک ہے، کیونکہ اس نے کبھی ہیل ہی نہیں ہونا تھا، اس انسان نے ٹرامے سے ہی کبھی نہیں نکلنا تھا، کیونکہ اسے یہی چیز کھا جانی تھی کہ یہ میرے ساتھ ہوا کیسے، کیونکہ اس کے پاس میننگ ہی کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کے پاس نہ لائف کا کوئی میننگ ہے، نہ کوئی پرسپیکٹیو ہے، نہ اس کے پاس اللہ ہے، نہ اس کے پاس کوئی کوپنگ میکینزم ہے، اتنی بڑی مشکل، اتنے بڑے ٹرامے سے مقابلہ کرنے کا، تو وہ تو بہت مشکل ہو جائے گی اس کے لیے، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے ایک میننگ لیس مشکل ہے، لیکن یوسف اسلام کے لیے وہ میننگ فل مشکل تھی، کیونکہ آگے جا کر دیکھیں بات ثابت ہو گئی کہ ان کا کنویں میں پھینکا جانا وہ ذریعہ بنا عزیز مصر کا انہیں خریدنے میں، اور عزیز مصر کا پھر انہیں محل لانے میں، ان کی تربیت کرنے میں، اور ان کو ایلیٹ کلاس لائف دکھانے میں، تاکہ وہ کل کو پریپیئر ہو سکیں اس جگہ کو رول کرنے کے لیے۔ تو دیکھیں ان کے پاس تو پرسپیکٹیو تھا، اور ان کے پاس تو بہت بڑا میننگ تھا۔ تو مشکل تو ایتھیس پہ بھی آتی ہے، مشکل تو نبی پہ بھی آتی ہے، مشکل تو دیندار بندے پہ بھی آتی ہے، لیکن دیندار بندے کا کیا کیا اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس کے پاس پرسپیکٹیو ہوتا ہے، کیونکہ وہ دین سمجھ لیتا ہے۔ اسی لیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ جب کسی سے خیر کا ارادہ کرتا ہے تو اسے دین کی سمجھ دے دیتا ہے۔ یہ حدیث بھی تو ہے نا، ہم صرف وہ حدیث لیتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کسی سے محبت کرتا ہے تو اللہ پھر اس پہ آزمائشیں زیادہ بھیجتا ہے۔ بھائی آزمائشیں تو دونوں پہ آ رہی ہیں، ٹھیک ہے نا، مشکلات تو دونوں پہ آ رہی ہیں، اگر آپ آزمائش کو چلیں مشکل کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں وہ تو دونوں پہ آ رہی ہیں، لیکن اچھا پرسپیکٹیو اور میننگ کس کے پاس ہوگا؟ جو دین پر آ جائے گا۔
تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ معیشتاً زنکا کا مطلب یہ ہے کہ جو بندہ وہ دین پر نہیں ہے تو اس کی مشکل اس کے لیے عذاب بن جائے گی. اس کی مشکل اس کے لیے عذاب اس لیے بن جائے گی کیونکہ اس کے پاس کوئی کوپنگ میکنزم نہیں ہوگا سوائے دوائیوں کے، سوائے جو ہے وہ ٹھیک ہے لوگوں کے آگے جا کر بات کرنا. تو دیندار بندہ جو ہے اس کے لیے خیر کوپنگ میکنزم بہت وسیع ہوگا، اس کے پاس پرسپیکٹو بہت وسیع ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں جو ہے نا وہ بڑی، جی سوری، یہ چیزیں جو ہے نا بڑی قابل غور ہے، اور یہ اس ٹاپک میں بتانا بہت ضروری ہے کیونکہ بہت سے لوگ کو یہ مسکنسیپشن ہے. تو اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ اپنی ٹاک میں کوئی نہ کوئی ایسا عوامی پوائنٹ بھی لانا چاہیے جو لوگوں کے ذہن میں ایک مسکنسیپشن ہے، اور اس کو ہم کہتے ہیں سائیکولوجیکل بیریئر. ٹھیک ہے، یہ میں اینڈ میں لکھ دیتا ہوں کہ ایڈریسنگ سائیکولوجیکل بیریئر آف آڈینس از ویری امپورٹنٹ. آڈینس، جیسے میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ میں ایف سی کالج میں میرا اور مغیرہ بھائی کا ایک لیکچر ہوا کرپشن کے اوپر. تو اب ظاہر ہے آڈینس کو پتا ہے کہ انہوں نے آگے کیا بات کرنی ہے. اسلامک سپیکرز ہیں، انہوں نے یہی کہنا ہے جی کہ متقی بنیں، نمازیں پڑھیں اور کرپٹ نہ بنیں، اور بس ٹھیک ہے خوشحالی ہوگی، دین پر عمل کریں. تو جب بھی ہم یہ باتیں کرتے ہیں نا تو پہلا سوال ہی آڈینس، کیونکہ آپ کو پتا ہے آڈینس آج کل بڑی تیز ہے اور وہ ساری دنیا کو فالو کرتے ہیں، تو وہ پہلا سوال ہی یہ کرتے ہیں کہ سر یہ بتائیں کہ جتنی اسلامک کنٹریز ہیں ان کی اکانومی بھی ڈاؤن ہے، وہ کرپٹ بھی بہت زیادہ ہیں. پاکستان کی مثال دیتے ہیں، گوالا آپ کے ہاں دودھ میں پانی مکس کرتا ہے، آپ کے ہاں لوگ داڑھی رکھ کے بھی دو نمبریاں کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، فریب یہاں بہت کامن ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں دیندار بن جاؤ، تو یہ جو آلریڈی دیندار لوگ ہیں یہ کیوں پھر کرپٹ ہیں؟ اگر دیندار بننے سے کرپشن ختم ہوتی ہے تو پھر یہ کیوں کرپٹ ہیں؟ اور وہ کنٹریز جو ایتھیسٹ ہیں، جو دین پہ نہیں چلتی، جو سیکولر ویلیوز پہ چلتی ہیں، وہ تو بڑا پروگریس بھی کر رہی ہیں، گرو بھی کر رہی ہیں، ان کی تو اقدار بہت زبردست ہیں. گورے تو جھوٹ نہیں بولتے، گورے تو لین کو فالو کرتے ہیں، ٹریفک کو فالو کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، وہ تو پھر پوری گردان پڑیں گے گوروں کی کوالٹیز کی. تو بہتر ہے آپ یہ پوائنٹ شروع میں ہی ایکسپلین کر دو کہ دیکھیں دین اسلام کچھ اور ہے، مسلمان کا عمل کچھ اور ہے، یہ دو الگ چیزیں. دوسری بات یہ ہے کہ گورے اگر کچھ چیز اچھی کرتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، مان لو آپ جب مان لیں گے ڈیبیٹ ختم ہو جائے گی، ماننے میں کیا حرج ہے؟ بھئی اچھی بات ہے اگر انگلینڈ میں رولز فالو ہوتے ہیں، امریکہ میں رولز ہوئی تو اچھی بات ہے، تو اس میں جھگڑا کیا ہے؟ ہاں، آپ یہ تھوڑا سا بتائیں کہ وہ لوگ اگر رولز فالو کرتے ہیں تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی موٹیویشن ضرور ہے. ایسے ہی نہیں ہے کہ بس وہ رولز فالو بلا وجہ کر رہے ہیں، اس کے پیچھے سزائیں ہیں، اس کے پیچھے لا سٹرونگ ہے. تو دین بھی تو یہی کرتا ہے نا، لا سٹرونگ دیتا ہے، اور دین بھی تو آپ کی ویلیو سٹرونگ کرتا ہے. تو دیکھیں جب آپ شروع میں ہی سائیکولوجیکل بیریئر ایڈریس کر لیتے ہیں تو آڈینس کے بہت سے سوالات خود ختم ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ آپ کی بات غور سے سنتے ہیں. تو یہ چیز کا خیال رکھیں. ابھی بس لیس دین 1 منٹ ہے، تو یہ ہماری آج کی آؤٹ لائن ہے. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم پریزنٹیشن کو دوبارہ ری وزٹ کریں گے، اور پھر دوبارہ جتنا ہم نے اس کورس میں پڑھا اس کو ریوائز کریں گے شروع سے لے کے اینڈ تک، تاکہ آپ لوگ جب اس کورس سے فری ہوں تو آپ کو ایک ٹاک ڈیلیور کرنی آتی ہو، لیکچر دینا آتا ہو، اور ٹیچنگ میتھڈالوجی پتہ ہو انشاءاللہ. تو میں آپ کو اسائنمنٹ اناؤنس کر دوں گا انشاءاللہ. نیکسٹ ٹائم آپ اناؤنس جو ہے اسائنمنٹ بھی کر کے آئیے گا. جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک.